सूफी जिस इनलाइटनमेंट की बात करता है वो कोई एक्ट नहीं है, वो कोई काम नहीं है, वो कोई थॉट प्रोसेस भी नहीं है, बल्कि वो सिरे से कोई प्रोसेस ही नहीं है। इनलाइटनमेंट का बस एक ही मतलब है कि जो करो जागते हुए करो, शऊर की हालत में करो, अपने हर एक्शन, अपने हर थॉट के देखने वाले के तौर पर मौजूद रहो, विटनेस रहो, गवाह रहो, हाजिर रहो, अलर्टली प्रेजेंट रहो और देखते रहो कि इस वक्त जिस्म ये कर रहा है, मौजूद रहो और देखते रहो कि इस वक्त दिमाग ये सोच रहा है। ये जो हाजिर है, ये जो मौजूद है, जो जिस्म और माइंड की हर एक्टिविटी को बैठा देख रहा है, ये जो अलर्ट प्रेजेंस है, ये जो अवेयरनेस है, आ गई है, ये जो होशियार बाश कॉन्शियसनेस है, यही बेदारी, ये रूह है, यही इनलाइटनमेंट है। इस बात को समझो कि अना या अनाई दिमाग अपनी ज़ात में कुछ नहीं होता, ये कुछ चीज़ों के साथ चिमटता है और कुछ होता है। तुम किसी चीज़ के साथ आइडेंटिफाई होते हो, अपने आप को शनाख्त करते हो, नथी करते हो, किसी चीज़ को खुद समझना शुरू करते हो, फिर ये अना वजूद में आती है। वरना तो तुम किसी भी चीज़ को मैं कह ही नहीं सकते। तुम अपनी ज़बान, अपने लफ्ज़ों पर तवज्जो दो ना। तुम जिसे तुम कहते हो वो क्या है? तुम कहते हो मेरा नाम है सफदर। तुम क्या कर रहे हो? एक लफ्ज़, एक लेबल के साथ खुद को एक मान रहे हो। अदरवाइज इस नाम का तुम्हारे होने से कोई भी लेना देना नहीं है। अना को कुछ भी चल जाता है खुद को तख्लीक करने के लिए। लोग कम्युनिज्म के लिए, नेशनलिज्म के लिए जाने देते आए हैं। क्या था वो? एक आइडिया, एक आदर्श से जहन नत्थी हो गया था। क्या फर्क पड़ता था इस बात से कि बहादुर शाह जफर हुक्मरान होता या कोई बरतानवी लॉर्ड या सर? लेकिन अना खुद को तसल्सल देने के लिए कुछ ना कुछ से चिमटती है, क्योंकि ये इन इटसेल्फ कुछ होती ही नहीं। ये एक भूत है और भूत को मैनिफेस्टेशन के लिए, अपने इजहार के लिए ह्यूमन बॉडी की ज़रूरत पड़ती है। यही भूत इस वक्त इंसान को कब्जे में लिए हुए है। ये अनाओं की जंग का ज़माना है। इसलिए तो इतनी सहूलतें, इतनी ईजादें, ज़िंदगी को सुख और आसान कर देने वाली इतनी दरियाफ्तें हो रही हैं, मगर इंसान की ज़िंदगी है कि मुश्किल और मुश्किल और मुश्किल होती जा रही है। ये अना की नेचर है, वो चीज़ों के साथ, आइडियाज़ के साथ, सिचुएशंस के साथ एक होती है और उसी को तुम्हारी शनाख्त बना देती है। तुम जिस आइडेंटिफिकेशन से, शिद्दत से चिमटते हो, उतना ही अना स्ट्रॉन्ग होती जाती है। तुमने कभी नोट किया कि फौजियों के बच्चे ज़्यादा नेशनलिस्ट होते हैं, मौलवियों के बच्चे ज़्यादा मजहबी शिद्दत पसंद होते हैं, फ़लसफियों के बच्चे ज़्यादा आर्गूमेंटेटिव होते हैं? क्यों? क्योंकि अनाई दिमाग के पास जो भी कुछ दस्तयाब होता है वो उसी से चिमट जाता है और उसी को मैं में ढाल देता है। एक मिसाल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। एक इंसान है, बहुत गरीब है, अचानक उसकी लॉटरी निकल आती है करोड़ों रुपए की। अब उसकी मैं की नेचर में जो तब्दीलियां आएंगी वो तुम तसव्वुर कर सकते हो। कल तक जिस खोखे से सिगरेट लेना मामूल की बात थी, आज वहां रुकना तौहीन की बात होगी। कल तक जिन दोस्तों के साथ बैठकर ताश खेलना ओके था, आज वो बेमसरफ और खिलाफ शान एक्ट हो जाएगा। देख रहे हो तुम अना कैसे बाहरी चीजों से जुड़कर, चिमट कर उनको तुम में ऐड करती है। यही कुछ क्लासरूम्स में हो रहा है। एक बच्चा अच्छे मार्क्स ले रहा है, एक बच्चे के मार्क्स कम आ रहे हैं। वो जहानत के लेबल से चिमट रहा है और वो गबी, इडियट के लेबल खुद पर लगा रहा है। यही अच्छे मार्क्स लेने वाला कल को अच्छी नौकरी नहीं पा सकेगा तो फिर माशरे में टैलेंट की कदर ना होने के आइडिया को चिमटेगा, और कोई नौकरी पा लेगा तो खुद में मौजूद टैलेंट्स पर गुरूर के आइडिया से चिमटेगा। इंसानी जहन किसी भी नाकामी, किसी भी कामयाबी को मैं में ढालने में बड़ा कामयाब है। उसकी वजह यह है कि इर्द गिर्द का सारा माहौल इसको सपोर्ट करता है। एक तमाशा है, हो रहा है, और उस तमाशे में इंसान अपनी सहूलत, अपने मिजाज के मुताबिक चेहरे उठा रहे हैं और उन्हें खुद पर चढ़ा रहे हैं। इस सारे अमल में कोई भी खराबी नहीं है अगर ये सारा अमल होश की हालत में हो रहा है। कोई तुम में जानने वाला मौजूद रहे कि ये मैं नहीं हूं, ये मेरा रोल है, मैं डॉक्टर नहीं हूं, मैं लाइफ एक्सपीरियंस हूं, जिंदगी का बीत रहा तजर्बा हूं, मैं अवेयरनेस हूं,
میں جسٹ وہ آگہی ہوں جو دیکھ رہی ہے کہ یہ سب ہو رہا ہے. میں وہ ہوں جو جان رہا ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں. ڈاکٹر میرا رول ہے. ڈاکٹر اگر آپ کا رول ہے تو تم اسے بخوبی نبھاؤ گے، لیکن اسے خود پر ایسے حاوی نہیں کرو گے کہ تمہارا وے آف ایگزسٹنس ہی بدل جائے. انا کا بنیادی ترین کام بس یہی ہے کہ وہ اس دیکھنے والے کو، اس وٹنس کو، اس شاہد کو، اس اویئرنس کو، اس گواہ کو، کانشیس پریزنس کو زیر نقاب رکھ دیتی ہے، چھپا دیتی ہے. کیونکہ اگر یہ وٹنس موجود رہے تو پھر انا کو تمہاری ہستی پر کنٹرول نہیں مل سکتا. پھر تم غریب ہو کر ایک طرح سے اور امیر ہو کر دوسری طرح سے بیہیو نہیں کر سکتے. اس لیے انا اتنا شور کریٹ کرتی ہے، اتنے تھاٹس پیدا کرتی ہے، اتنی منزلیں، مقاصد، اہداف تمہارے ارد گرد بکھیر دیتی ہے کہ تمہاری مکمل توجہ اپنی طرف لے جائے اور تم وہی ہو جس طرف تمہارا فوکس ہے. یہ فوکس اگر باہری چیزوں سے اندر کی طرف ہو جائے تو پھر ساری چیزیں خود بخود درست ہوتی جاتی ہیں. یاد رکھنا، باہر کی طرف ہر فوکس غلط ہے، چاہے وہ جیسا بھی اعلیٰ اور شاندار کیوں نہ دکھائی دے رہا ہو. کیونکہ باہر کی طرف فوکس کا مطلب ہی ایک ہے کہ انا تمہیں کنٹرول کر رہی ہے. کچھ بھی اس وقت تم فیل کر رہے ہو، بہت غصہ ہے، بہت نفرت ہے، بہت لالچ ہے، 1 منٹ کے لیے رکو اور دیکھو کیوں تم غصے میں ہو، نفرت میں ہو، لالچ میں ہو. جیسے ہی تم ان حالتوں سے، ان حالتوں کی وجوہات کی طرف دیکھنا شروع کرو گے، تم انا سے بینگ کی طرف شفٹ ہو رہے ہو. کیونکہ جو حالت ہے، جو فیلنگز ہے، جو تھاٹس ہیں، ان کا تعلق باہر سے ہے، لیکن ان فیلنگز، اس حالت کی وجوہات تمہارے اندر ہیں. وجوہات کی طرف جو ہی رخ جائے گا، جو ہی فوکس شفٹ ہوگا ریزنز کی طرف، تو تم اس حالت سے ایک نہیں رہو گے، آئیڈینٹیفائیڈ نہیں رہو گے. اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. ایک ہی ٹریفک جیم ہے، اس میں 10 لوگ پھنسے بیٹھے ہیں. 9 کو غصہ آ رہا ہے، ایک پرسکون بیٹھا ہے. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ غصے کی وجہ ٹریفک کا جیم ہونا نہیں ہے، بلکہ غصے کی وجہ وہ شخص ہے جو ٹریفک جیم سے غصہ نکال رہا ہے. ایک جگہ پر 10 لوگ بیٹھے ہیں اور شور مچ گیا. 9 لوگ اس شور سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں. ایک انسان اس شور سے ڈسٹرب نہیں ہو رہا. وجہ کیا ہے؟ 9 لوگ باہری شور سے جڑ گئے ہیں اور ایک شخص باطنی سکون سے جڑا ہوا ہے. جھیل میں جتنی بھی لہریں ہوں، جھیل کی تہ ہمیشہ ساکت ہوتی ہے، ہمیشہ پرسکون ہوتی ہے. وہی جھیل اپنے باطن میں بھی بے قرار ہو سکتی ہے جو جھیل کی سطح پر موجود لہروں سے خود کو ایک سمجھ لے. فوکس اندر کی طرف شفٹ ہو جائے تو باہری واقعات متاثر کرنا چھوڑ دیتے ہیں. باہر پھر سچویشنز رہ جاتی ہیں اور سچویشنز صرف ایک ہی مطالبہ کرتی ہیں کہ انہیں ڈیل کیا جائے. باہری فوکس ہے رانگ فوکس، کیونکہ تم نے اپنا سارا اختیار باہر کو دے دیا، باہری عوامل کو دے دیا. اب باہر کے لوگ، باہر کی سچویشن، باہری عوامل طے کریں گے کہ تم نے خوش رہنا ہے یا ناخوش، تم پرسکون رہو گے یا بے چین. اب نوکری طے کرے گی کہ تم خوشحال ہو یا بدحال. دوسروں کا تم سے رویہ طے کرے گا کہ تم سکون سے آج رات سو گے یا کروٹیں بدل بدل کر رات گزارو گے. اور اس بات کو بھی سمجھو کہ باہری دنیا، باہری عوامل تمہارے کنٹرول میں کبھی بھی نہیں ہو سکتے. تم بہت زیادہ بھی انفلوئنشل ہو جاؤ، پھر بھی باہر کو مکمل طور پر کنٹرول نہیں کر سکتے. تم جتنے بھی طاقتور ہو، تم ایک گھر کو بھی مکمل طور پر 100% اپنی مرضی کے مطابق کنٹرول نہیں کر سکتے. تم کسی ایک شخص کو، اپنی بیوی کو، اپنے میاں کو، اپنی بیٹی کو، بیٹے کو، کسی کو بھی 100% ویسا نہیں بنا سکتے، ویسا بیہیو کرنے پر مجبور نہیں کر سکتے جیسا تم چاہتے ہو. باہری فوکس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے مسلسل بے چین رہنا ہے. اس کے مقابلے میں رائٹ فوکس کیا ہے؟ اپنے اندر اس مقام کو سمجھنا جہاں چیزوں کو معنی دیے جا رہے ہیں. تم کمرے میں بیٹھے ہو اور بچے شور مچا رہے ہیں. باہری فوکس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ چڑچڑاپن، غصہ. اور اندرونی فوکس کا مطلب کیا ہوگا؟ باہر ہو رہی دنیا کو یہ مان کر قبول کرتے ہوئے پرسکون رہنا کہ باہری دنیا مکمل طور پر تمہارے کنٹرول میں کبھی بھی نہیں ہو سکتی. باہری دنیا پر صرف ایک عامل یعنی آپ ہی اثر انداز نہیں ہو رہے ہوتے، بلکہ بہت سے حیاتیاتی، سماجی، معاشی، طبعی عوامل کار فرما ہوتے ہیں. اگر تم باہری دنیا کو بدل کر خوشی، سکون اور اطمینان پانا چاہتے ہو تو پھر جان لو کہ یہ تمہاری صلاحیتوں سے باہر کی ایک چیز ہے جس کو تم کبھی بھی حاصل نہ کر سکو گے.
لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم خوش نہیں رہ سکتے، مطمئن نہیں رہ سکتے۔ رائٹ فوکس کے ذریعے سے آپ یہ چیزیں پا سکتے ہو، اور رائٹ فوکس ہے آپ کا باطن۔ صوفی، مرشد یا گرو جو مریدوں کی تربیت کرتا ہے وہ بس ایک نکاتی ایجنڈا ہوتا ہے: فوکس یور سیلف ناٹ سچویشن۔ تم صورتحال کو نہیں بدل سکتے، لیکن تم اسے بدل سکتے ہو جو صورتحال کو مطلب دے رہا ہے، معانی دے رہا ہے۔